अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज में फहमत की बातें। कल सेनेट के इलेक्शन के इजलास के अंदर ये गुफ्तगू का आगाज किया गया और इसके अलावा जो मुल्क की मेन स्ट्रीम पोलिटिकल क़यादत है इस हवाले से बात करती रही है, लेकिन क्या ये इलेक्शन से पहले मुमकिन होगा या जो भी बिसात होगी वो इलेक्शन के बाद ही बिछेगी। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे। उसके बाद सेमीफाइनल की उम्मीद बरकरार है। बहुत ज्यादा एक कॉम्प्लिकेटेड एल्गोरिदम जरूर है, कौन किस से हारे, कितने मार्जिन से जीते, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान का जैसे आज हम समझ रहे थे कि सफर खत्म होने के इम्कानात हैं, लगता है कि अभी ऐसा नहीं है। आखिर में गजा में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी जारी है। 29 दिन हो गए शदीद बमबारी करी इसराइली फौज। पूरी दुनिया इस जंग को रुकवाने में अभी तक नाकाम रही है। ये कलेक्टिव फेलियर है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इसकी डिप्लोमेटिक एस्पेक्ट पे बात होगी, लेकिन आगाज करते हैं। सबसे पहले बात करें, आज कुछ अहम डेवलपमेंट हुई। कल असद कैसर साहब को गिरफ्तार कर लिया गया, तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है। आज फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी अमल में आई। जो आखिरी इत्तलात थी, जो तस्वीर हमने देखी, वो तो इस्तेकाम पार्टी पाकिस्तान से उनका ताल्लुक था, वो तरीन साहब से मिलकर भी आए, लेकिन आज भी उनकी जो गिरफ्तारी है वो एक खास FIR में डाली गई है। सो इस हवाले से प्रोग्राम के पहले से में अगर हम बात करें, हमारे साथ डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा अगर मौजूद हैं, रहनुमा इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। जी डॉक्टर साहिबा, ये फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी के हवाले से इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का मौक़िफ़ पहले हम जान लें, क्योंकि आज सुबह सुबह गिरफ्तारी हुई है, तो इस हवाले से आपका रद्द-ए-अमल। मारिया, देखिए, फवाद चौधरी साहब का अचानक किस तरह से गिरफ्तार होना और जब केसेस के हवाले से उसकी डिटेल देखी गई तो डिटेल में हमें मुख्तलिफ किस्म के मुकदमात जो हैं वो सामने आए और जिसके अंदर वो चूंकि पहले से वो नामजद थे और उनकी वो नामजदगी के साथ जुड़ा एक चल रहा था कोर्ट्स का प्रोसेस और कुछ पे उन्होंने जमानतें ली हुई थी, कुछ जो है उनकी जमानतें पेंडिंग थी। तो उस इशू के ऊपर कानूनी जो एक लायामल या रास्ता इख्तियार हुआ जब उनकी, तो यकीनन ये हमारे लिए भी इस हवाले से एक हैरान कुन खबर थी कि वो किस केस में गिरफ्तार हुए हैं। तो कुछ ने कहा कि वो करप्शन की केसेस जो वहाँ पे उनकी एंटी करप्शन में कोई वारंट इशू हुए थे और जहाँ उनकी फैमिली का जो है वहाँ एक भाई का भी और कजन्स का भी कुछ नाम आ रहा था और फिर कुछ केसेस जो थे वो यहाँ पे जो चल रहे थे अल्टीमेटली गिराव जलाव वाले और हमारे लॉ एंड ऑर्डर इश्यूज के साथ जुड़ा। तो ये एक अबहाम सा है, अभी तक कोई क्लैरिटी हमें भी नहीं है, लेकिन कानून को अगर वो मतलूब थे और कानून की गिरफ्त में आए हैं या कानून के साथ कोई इस किस्म का, मेरी उनकी वाइफ से राब्ता में करने की कोशिश में हूँ कि वो मुझे कोई बेहतर स्ट्रेटजी बताएं, कोई बेहतर लाया अमल उनके सामने अगर है तो मेरे से शेयर करें ताकि मैं मीडिया को भी अपडेट कर सकूं। जो उनकी वाइफ की तरफ से आया है तो सिर्फ ये आया कि उनको हिरासत में ले लिया गया है। ठीक है। अब वो हिरासत में किसके हैं कोई तस्दीक उस तरह से नहीं आई है, यानी अभी तक हमें ना तो ये अदर देन फैमिली ये पता है कि वो किस अदारे की हिरासत में और किस केस के अंदर जेरे हिरासत हुए हैं, वो अभी अबहाम है और जब तक उसमें क्लैरिटी नहीं आती मैं उस पर कोई मौक़िफ़ नहीं दे सकती। ठीक है। अच्छा, इसमें तो क्लैरिटी है ना कि वो IPP के मेंबर है, IPP उन्होंने फॉर्मली ज्वाइन की हुई है, वो आपके साथ हैं? देखिए, वो जहांगीर तरीन साहब को भी मिल के आए हैं चंद दिन पहले और इससे पहले भी हमारी जो प्रोग्राम्स और प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें मौजूद थे, लेकिन वो कोई कंफ्यूजन का शिकार हैं। कोई समझ नहीं आ रही है कि वो ऑल आउट फॉर IPP है या कोई और भी उनके इरादे हैं या सोच है। तो इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी से उस वक्त भी वो जब आए थे तो उनका ये मुतालबा था कि मुझे मेरा नाम अच्छी से उसमें निकाला जाए नॉन स्टॉप लिस्ट से ना, वो जो नो स्टॉप लिस्ट है उसमें से मेरा नाम निकाला जाए। तो हमारा उस वक्त भी यही मौक़िफ़ था कि ये आईनी और कानूनी जो रास्ता है उसको आपको इख्तियार करना है और ये इख्तियार अदालत का है या हुकूमत का है। इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी इसमें किसी सूरत भी हिस्सेदार नहीं बन सकती, सहूलत
नहीं कर सकती। सही। तो ये एक अबहाम की कैफियत चल रही नहीं, थी। उधर तो इबहाम है, आप में क्लैरिटी है। confusion का आईपीपी शिकार क्या थे। समझती है, फवाद साहब उनके साथ हैं या नहीं है? चले वो तो सोच रहे जो भी, आपकी इस पर क्या वो आपकी पार्टी का हिस्सा हैं या नहीं है? आपके एंड पे क्या क्लैरिटी है? हमारे एंड पे क्लैरिटी है कि उन्होंने हमारे साथ यकीनन रवाबत भी है, पार्टी के साथ उनका एक लीडरशिप के लेवल पे कम्युनिकेशन भी है, और फ्रंट फुट पे आके पार्टी के साथ उस तरह से वो खड़े नजर नहीं आ रहे। तो चूंकि जब तक उनके एंड पे क्लैरिटी नहीं होती, हमारे एंड पे तो क्लैरिटी थी, तो हमने जो है उनको वहां बुला के ज्वाइनिंग करवाई थी। तो जब तक उनके एंड पे क्लैरिटी नहीं होती, उस पे हम कुछ नहीं कह सकते। वो एक अबहाम है जिसका दूर होना जरूरी है, यही है। सो आपने कहा कि आपको अभी तक आपका राब्ता नहीं हो पाया। इस पूरे वाक्य को हुए कोई 8-10 घंटे हो गए हैं, तो अभी तक भी आप लोग ये पता नहीं कर सके कि क्या मामलात हैं। 8-10 घंटे तो ठीक ठाक वक्त होते डॉक्टर साहब, कोई फोन करके इधर फोन घुमा के बंदा कोई स्टेटमेंट या कोई। पहली बात तो ये है कि चूंकि उनके साथ मैंने जैसे अर्ज किया कि उनकी फर्स्ट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन उनकी मिसेज हैं, और उनकी मिसेज के जरिए जो हमें इंफॉर्मेशन आ सकती है वो यही दस्तयाब है कि उनको हिरासत में ले लिया गया। ठीक है। उसके साथ जुड़े जो बाकी एंटी करप्शन के केसेस या दीगर इश्यूज जो केसेस के साथ उनकी गिरफ्तारी मतलूब थी, वो डिफरेंट केसेस हैं। अब वो किस मुकदमे में गिरफ्तार हुए हैं ये उनके वकील भाई बता सकते हैं। मैं तो पार्टी की सतह पे सिर्फ ये कह सकती हूँ कि अगर वो किसी जगह पे कानून को मतलूब नहीं थे और उनकी कोई ऐसी गिरफ्तारी हुई है, तो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी उनके लिए कानूनी मैदान में जंग लड़ेगी। सो अभी आपको लगता है कि इस गिरफ्तारी के बाद फवाद चौधरी साहब को थोड़ी क्लैरिटी आ जाएगी कि वो किधर खड़े? ये तो वो बता सकते हैं। उनको अपना एक हक है कानूनी कि वो कहाँ खड़ा होना चाहते हैं, लेकिन एक कानून का भी कोई रास्ता और इख्तियार है, और अगर कानून अपना रास्ता इख्तियार करता है और अपना इख्तियार इस्तेमाल करता है, तो उस पे हमें बजाय इसके कि हम उसको कोई मनफी अंदाज से ले, उसके लिए कानूनी फोरम्स मौजूद हैं और उसका दिफा भी कानूनी फोरम पे किया जा सकता है, और अदालतें रिलीफ दे भी रही हैं। और अगर किसी की बेगुनाह की गिरफ्तारी होती है तो अदालतों ने जमानतें भी ली हैं और उनको फैसिलिटेट भी किया है। तो ये तो खुद कानूनदान है, तो इनको तो नहीं घबराना चाहिए। अगर कहीं कानून को बाईपास किया गया है तो यकीनन कानून जो है किसी ने मिसयूज किया है या अब्यूज किया है, तो अदालत उनको यकीनन इस हवाले से कोई रिलीफ देगी। ठीक है, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ डॉक्टर फिरदौस कवान साहिबा थी, उनसे हमने पूछा कि भाई इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी का हिस्सा है। फवाद चौधरी का कहना है कि क्लैरिटी नहीं है, इबहाम है इस इशू के ऊपर, और उनका राब्ता नहीं हो पाया फवाद साहब की फैमिली से, इसलिए उनको नहीं मालूम कि वो किस केस में गिरफ्तार हुए हैं, और इस हवाले से फिर वो पार्टी पोजीशन क्लैरिफाई उस राब्ते के बाद कर सकेंगे। आगे बढ़ते हैं जी। ये मुल्क के अंदर मफाहमत की बातें होती तो रहती हैं। इस मुल्क की हर जो मेन स्ट्रीम लीडरशिप पार्टी है उसमें वक्तन फवक्तन मफाहमत की जो जरूरत है उस पर जोर दिया। कल सेनेट के अंदर हमने देखा कि तकारीर हुई और उसमें दोबारा इसके हवाले से बात की गई। सेनेटर शहजाद वसीम साहब ने मफाहमत का लफ्ज इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ने की बात की। ओवरऑल गुज़श्ता चंद माह में इस मुल्क की क़यादत किस तरीके से मफाहमत के हवाले से गुफ्तगू करती रही है, उसकी एक झलक देखिए। मिसाकी जमहूरियत पे मैं समझता हूँ कि सारे जमाती को आना चाहिए, और वैसे अच्छी बात होगी अगर पीटीआई भी मिसाकी जमहूरियत को सदर साहब सबको बुलाएं। देखें, अगर आपने इलेक्शन से पहले नहीं बैठे, किस चीज पे बैठना है? हमारा तो एक नुक्ता है, फ्री एंड फेयर इलेक्शन। फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, अगर आपने फ्री एंड फेयर इलेक्शन ना किया, उसके बाद आपने किस चीज का डायलॉग करना है? हमें कुछ ना कुछ इसका हल जो है जॉइंटली सबको मिलके, जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, एक रोड मैप बनाना पड़ेगा कि हमने किस तरह इस मुल्क को चलाना है। मैं ये कह रहा हूं कि जनाब, मेरी राय ये है कि अगर आप लोग आज नहीं बैठेंगे तो मुल्क आगे नहीं चलेगा। हमें माजी के तल्ख तजर्बात और हादसा से सबक सीखते हुए एक अफ़हाम तफ़हीम, एक दूसरे के लिए दरगुजर, एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन के साथ रोशन मुस्तकबिल की तरफ आगे सफर तय करना है। हमारी जरूरत और मुल्क की जरूरत यह है कि हमें आपस में मफाहमत करनी चाहिए।
بات کریں گے پروگرام کے حصے میں سید نیر حسین بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سیکرٹری جنرل پاکستان پیپلز پارٹی، سابق چیئرمین سینٹ. بہت شکریہ بخاری صاحب جوائن کرنے کے لیے. سر، الیکشن کی تاریخ تو آ گئی، لیکن اب اگلا جو اس کا سٹیپ ہے، جس کے حوالے سے بلاول صاحب نے بھی بات کی، اسحاق ڈار صاحب نے بھی بات کی، اور تمام سب لوگ یہی بات کریں جی الیکشن ہو تو ایسے ہوں جس کے نتائج سب مانے بھی. ملک دوبارہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے لیے کہ متحمل ہو نہیں سکتا ہے. آپ کو لگ رہا ہے کہ الیکشن کی جو تاریخ آئی ہے اس کے بعد ہم اس طرح کے الیکشن کا خواب دیکھ سکتے ہیں کہ جس کے بعد ایٹ لیسٹ وقتی طور پہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی آ جائے، یا اس سے پہلے کوئی پولیٹیکل کلاس کو بیٹھ کر کچھ اور کوششیں کرنی ہوں گی؟ شکریہ. ہم امید اور توقع تو کر سکتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن جن اداروں کی ذمہ داری ہے وہ اپنی ذمہ داری نبھائیں گے، اور پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی تبھی آئے گی کہ جب یہ آنے والے انتخابات ہیں وہ فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہوں گے اور ان کے نتائج پہ کوئی کوشچن مارک نہیں ہوگا. اگر آپ ماضی کی چیزوں کو دہرائیں گے تو پھر استحکام نہیں آئے گا ملک کی سیاسی صورتحال پہ، نہ پھر اکانومی بہتر ہوگی. تو اس لیے پولیٹیکل جو ہیڈز ہیں یا پولیٹیکل پرسنالٹیز ہیں اس ملک کی، بالکل ان کو یہ سوچنا چاہیے، موقف ان کا اپنا ہوگا، منشور ان کا اپنا ہوگا، عوام سے وہ رجوع کریں گے، لیکن کم از کم ایک بات پہ ان کو طے کر لینا چاہیے کہ اسٹیبلش بات ان کی بھی ہونی چاہیے، کہ ٹیکر سے بھی ہونی چاہیے، اور ای سی پی سے بھی، کہ انشور کریں کہ جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں کہ آنے والے انتخابات فری اور فیئر اور ٹرانسپیرنٹ ہوں. اس پہ آبزرویشن جناب چیف جسٹس آف پاکستان نے بھی کل دی اپنے، اور کل ہی پشاور ہائی کورٹ نے بھی آبزرویشن دی اور توقع کی کہ لیول پلئنگ فیلڈ تمام پولیٹیکل پارٹیز کے لیے ہوگی. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یونٹی شوڈ پریویل، اور پولیٹیکل لیڈرشپ کو اختلافات اپنی جگہ، موقف اپنی جگہ، لیکن جو نیشنل انٹرسٹ کی باتیں اور نیشنل اسٹیبلٹی کی باتیں ہیں اس پہ تو ان کو بیٹھ کے بات بالکل کرنی چاہیے. پیپلز پارٹی کی جو لیول پلینگ فیلڈ کی شکایات تھیں، اور وہ چونکہ بلاول صاحب نے خود یہ ٹیبل کی، مختلف اوقات پہ خود بات کی، کیا وہ شکایات دور ہو گئی ہیں؟ دیکھیں جی، شکایت دور زبانی کلامی کہنا جیسے اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں جو آج لیڈر آف ہاؤس ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ایک سیاسی تعلق ایک اہم رکن نون لیگ کے، اور آج کے جو پرائم منسٹر ہے، کیئر ٹیکر پرائم منسٹر، اس کے نامنی ہیں وہ اپر ہاؤس میں. اور آپ کو پتہ ہے انڈر دی سینٹ رولز لیڈر آف ہاؤس کون ہوتا ہے؟ انفیکٹ لیڈر آف ہاؤس پرائم منسٹر خود ہوتا ہے، اور سینٹ میں وہ نامینیٹ کرتا ہے جو اس کو ریپرزینٹ کرتا ہے ادھر سینٹ میں. تو پھر آپ فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن اور لیول پلئنگ فیلڈ کی کیسے بات کر سکتی ہیں؟ وہ آج بھی ٹریجری بینچز پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آیا وہاں پہ کوئی انڈیپینڈنٹ آدمی وہاں موجود نہیں تھا کہ جس کو لیڈر آف ہاؤس بنایا جا سکتا تھا؟ آپ یہ دیکھیں نا، یہ تو بڑی واضح سی بات سامنے. وہ جو لیڈر آف ہاؤس ہو وہ پاکستان کا جھنڈا گھر پہ بھی لہراتا ہے، گاڑی پہ بھی لہراتا ہے، اور اس کو رسپانس بھی دیتی ہے. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ باقی جو کیبنٹ ممبرز ہیں ان کے، وہ اس کے بارے میں ای سی پی میں بھی معاملہ سب جوڈس ہے، اور چیف الیکشن کمشنر صاحب نے بڑے واضح طور پہ کہا کہ 2 ممبرز کے بارے میں کہ ان کی افیلیشن اور ان کا جو ٹلٹ ہے کس طرف ہے. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ بائی کنڈکٹ ان کو اسٹیبلش کرنا پڑے گا کیئر ٹیکرز کو اور ای سی پی کو. خالی زبانی کلامی بات کرنے سے بائی کنڈکٹ ان کو اسٹیبلش کرنا پڑے گا کہ وہ فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشنز اور لیول پلئنگ فیلڈز تمام پولیٹیکل پارٹیز کو فراہم کریں گی. کل سپریم کورٹ کے اندر گفتگو ہوئی جس میں پھر مذاکراً چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ یہ نہ ہو کہ کل کو اخباروں میں ہیڈ لائنز لگ جائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف ایک دوسرے کے قریب آ گئیں. اس کے امکانات ہیں الیکشن سے پہلے، اور اگر الیکشن سے پہلے نہیں تو الیکشن کے بعد کہیں اس کی پلیٹی ہے؟ دیکھیں ماریہ، پاکستان پیپلز پارٹی نے تو ہمیشہ
डायलॉग पे बिलीव किया। और फिर वो आसिफ अली जरदारी साहब जब मोहतरमा की शहादत के बाद तो उन्होंने तो मफाहमत की सियासत को तरजीह दी। अब 2008 में हमने मुफाहमत की सियासत की तो नून लीग हमारे साथ बैठी हुई थी, गवर्नमेंट में थी, 3-4 महीने में गवर्नमेंट में रही। हम पंजाब उस वक्त ले सकते थे, लेकिन हमने पंजाब, क्योंकि मरकज में हमारी हुकूमत थी, लेकिन हमने ऐसा कोई तरीका इख्तियार नहीं किया जिस तरह 2013 और 18 में मैनेज किया गया और उनकी गवर्नमेंट्स बनाई गई प्रोविंसेस में। हम 2008 में केपीके में गवर्नमेंट खुद बना सकते थे, जिस तरह हमारा हो सकता था, लेकिन आपने अपने इत्तेहादियों को दिया। तो पीपल्स पार्टी तो मफाहमत पे बिलीव करती है और समझती है कि मसाइल का हल ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज में और पॉलिटिकल लीडरशिप पर डायलॉग रहना चाहिए। और जैसे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कल कहा कि हम उन सियासी जमातों से बात करने को तैयार हैं जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास एनलिस्टेड हैं, जो क्वालिफाइड हैं टू कंटेस्ट इलेक्शन अंडर द इलेक्शन लॉज। तो उनसे बात करने में कोई हर्ज तो नहीं है, लेकिन इलेक्शन से पहले मैं तो अभी नहीं समझता, हमारी एक ही सिर्फ शरायत थी कि उन लोगों से जो डिसक्वालिफाइड हैं या जिनके खिलाफ रियासत दुश्मनी के मुकदमात हैं, या वो इस किस्म के वो केसेस में इन्वॉल्व हों, जो एलिजिबल ना हों, डिसक्वालिफाइड हों किसी पार्टी को लीड करने में, तो उनसे गुफ्तशुनी तो नहीं हो सकती। लेकिन पीपल्स पार्टी ने 77 से लेके आज तक कैद अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत के बाद भी बेगम नसर भुट्टो साहब भी MRD का हिस्सा रही, पीपल्स पार्टी हिस्सा रही, उसके बाद भी जितने भी अलायंसेस बने उनमें पीपल्स पार्टी जो उनके सियासी मुखालिफिन को उनके साथ बैठे रहे। और फिर सबसे बड़ी बात, मोहतरमा शहीद ने 2006 में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया और उसी के हवाले से चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि दीगर पॉलिटिकल पार्टीज को भी उस सर, लेकिन अभी इन करंट सिनेरियो में कोई राब्ता तो नहीं हुआ, बिल वास्ता बिला वास्ता, या कहीं कोई गुफ्तगू हुई हो, कहीं कोई इम्कानात हो अभी एज राइट नाउ एज वी स्पीक? नहीं, सो फार नहीं। अगर किसी ने कोई राब्ता किया तो इसको जरूर हमारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी एग्जामिन करेगी और उस पर अपना डिसीजन देगी। सो फार तो नहीं, लेकिन मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं कि जो सियासी जमात पाकिस्तान के आइन के तहत और इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत इलेक्शन कमीशन में एनलिस्टेड है, वो एलिजिबल है टू कंटेस्ट इलेक्शन। ठीक। और उसको बाकी दीगर जमातों के साथ और तमाम जमातें जो ECP के पास एनलिस्टेड है, उनको तो फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस के लिए अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। सही, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद थे सैयद नैयर हुसैन साहब, कह रहे थे एज ऑफ नाउ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी का कोई राब्ता हुआ नहीं है। प्रोग्राम में हम एक ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो उसके बाद बात करेंगे पाकिस्तान की जो आज के मैच के अंदर कारकर्दगी है, अगर मगर और जो वो कॉम्प्लिकेटेड एल्गोरिदम है वो दोबारा एक्टिवेट हो गया है, ये क्या सूरत हाल है, ब्रेक के बाद पे बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कभी आपने तस्वुर किया कि न्यूजीलैंड जैसी टीम जो कि जबरदस्त खेल रही हो एक टूर्नामेंट के अंदर, वो 402 रन बनाएगी और उसके बाद वो मैच हार जाएगी? ऐसा आज हुआ हम सबकी नजरों के सामने। डक लुइस मेथड जो है वो एक्टिवेट हुआ, पाकिस्तान ने ये मैच जीत लिया है, दो पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। वो जो गू मगू की कैफियत है, अगर मगर की कैफियत है, जो हम अपने तमाम मैथमेटिकल इक्वेशंस लड़ाते रहते हैं कि क्या टीम में से कौन जीतेगा, कौन हारेगा, कौन किसको कितने रन से हरा के रन रेट किस तरह आगे बढ़ेगा, तो फिर हम सेमीफाइनल में पहुंच पाएंगे। दोबारा वो कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन है हमारे सामने आन खड़ी हुई है। जब 402 के रन बने उसके बाद बज़ाहिर लगता था कि शायद आज पाकिस्तान का यहां पर जो सफर है वो खत्म होने जा रहा है। पाकिस्तानी फैंस वो ऑलमोस्ट इसको समझकर इसको तस्लीम करके बैठे थे, लेकिन फिर एक सरप्राइज मिला फखर की इनिंग्स के सूरत में, और जबरदस्त इनिंग्स के बाद जो क्योंकि पाकिस्तान का रन रेट बेहतर था, रन ज्यादा थे, तो डक लुइस मेथड के तहत पाकिस्तान आज का मैच जीत गया है। अब जो पॉइंट्स टेबल के ऊपर सूरत हाल है हम क्विकली आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। टॉप पे इस वक्त इंडिया है, दूसरे नंबर पे साउथ अफ्रीका, तीसरे पे ऑस्ट्रेलिया, चौथे पे न्यूजीलैंड, पाकिस्तान है और उसके बाद अफगानिस्तान है। तो ये टॉप 6 टीम्स हैं। इसमें न्यूजीलैंड और पाकिस्तान जो हैं
اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا صورتحال ہوگی کہ ان دونوں میں سے کون آگے سیمی فائنل میں جائے گا. بھارت، ساؤتھ افریقہ اور آسٹریلیا تقریباً اپنی پوزیشنز جو ہیں وہ سیمنٹ کر چکے ہیں آج کے میچ کے اوپر, اور آگے پاکستان کے پراسپیکٹس اور واٹ وی ڈیڈ رائٹ اس کے اوپر بات کریں گے پروگرام کے حصے میں. شاہد ہاشمی صاحب ہمیں بنگلور سے جوائن کر رہے ہیں. کامران اکمل صاحب سابق کرکٹر ابھی ہمارے ساتھ اسکائپ سے موجود ہیں. شاہد صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں. یہ آج سرپرائز پیکج میں فخر نکل آئے کیونکہ جس طرح کی بیٹنگ تھی, جو اگریسو کرکٹ کی پاکستان کو ضرورت تھی, لگتا ہے ڈو اینڈ ڈائی سچویشن میں انہوں نے کہا کہ بس کر گزرے جو کرنا ہے. زبردست میچ ہوا, لیکن کبھی آپ نے سوچا تھا 402 رن نیوزی لینڈ بنائے گی اور میچ پاکستان لے جائے گا؟ نہیں, میں اپنی ٹیم کو اچھی طرح جانتا ہوں, یہ کچھ بھی کر سکتی ہے. 402 رنز کا ٹارگٹ بھی بنا سکتی تھی اور 140 رن پر آؤٹ بھی ہو سکتی تھی. لیکن آج بڑا انٹینٹ, جب سے ساؤتھ افریقہ کا میچ ہوا ہے, جب سے ہماری پشت دیوار سے لگی تھی کہ ہم باہر ہونے والے ہیں. جنوبی افریقہ کا میچ پاکستان نے بہت اچھا کھیلا. وہاں ٹیم مینجمنٹ سے ایک بڑی غلطی ہو گئی کہ فخر زمان کو نہیں کھلایا. فخر زمان فٹ ہو چکے تھے, لیکن ٹیم مینجمنٹ کا اور بابر کا خیال یہ تھا کہ ان نیٹ پریکٹس میں ان کی بلے پہ صحیح گیند نہیں آ رہی. میرے حساب سے تو ساؤتھ افریقہ کے گیم میں وہ کھیلتے تو بہت اچھا کرتے اور پاکستان جیتتا بھی. پھر بنگلہ دیش کے خلاف وہ آئے, انہوں نے 81 بنایا, بڑا اچھا اسکور کیا. 100 بھی بنا سکتے تھے, لیکن پاکستان کے نیٹ رن ریٹ کی وجہ سے وہ تیز کھیلے اور آؤٹ ہو کے چلے گئے. آج جس طرح انہوں نے بیٹنگ کی, 11 چھکے لگائے اور بلند و بالا چھکے. نیوزی لینڈ کی بالنگ آسان نہیں ہے, ان کے اسپنرز بھی مشکل ہیں, لیکن انٹینٹ کے ساتھ, ایگریشن کے ساتھ, پلان کے ساتھ کھیلے. اور یہی اگر پلان کے ساتھ کھیلتی پاکستان کی ٹیم پہلے ایگریشن کے ساتھ, تو آج پوزیشن مختلف ہوتی. واٹ چینج شاہد صاحب؟ کیا ان کو لگا کہ بس یہ آج کا ہی میچ ہے, بس کیا بالکل چونکہ وہ کارنر پہ آ گئے اس وجہ سے, اور یہ اگریسو کرکٹ پہلے ڈر کے کیوں کھیل رہے تھے؟ بہت ڈر کے کھیلتے ہیں, بہت دفاعی حکمت عملی کرتے ہیں. ہمارا کپتان بہت دفاعی حکمت عملی رکھتا ہے, لیکن آج اس نے بھی 100+ کے اسٹرائک ریٹ سے کھیلا. جب آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ بالکل باہر ہونے والے ہیں, اس وقت آپ اپنی کرکٹ کو چینج کرتے ہیں. یہ دیکھا جائے تو مایوس کن بات ہے, لیکن یہ پاکستان ٹیم کا خاصہ ہے. مرکیوریل ہے, ڈینجرس ہے, انپریڈکٹیبل ہے. یہ ساری چیزیں پاکستان کے ساتھ لگی ہوئی ہیں جو کہ نہیں ہونی چاہیے. اچھی ٹیم ہے, اچھا ٹیلنٹ ہے, لیکن اس کے باوجود پاکستان کی ٹیم اسی طرح دل دکھاتی بھی ہے اور دل خوش بھی کرتی ہے. اور جو انپریڈکٹیبل سے پتہ نہیں چلتا وچ سائڈ از گوئنگ ٹو شو اپ ٹوڈے. سو آج پاکستان کی جو وننگ جو ٹیم تھی وہ دیٹ شوڈ اپ. سو کامران, ابھی میں نے جو پوائنٹس ٹیبل پڑھ کے بھی سنایا, اس وقت 4تھے پہ نیوزی لینڈ ہے, 5ویں پہ پاکستان ہے. کوئی بہت ہی مشکل میچ ہے پاکستان کے سیمی فائنل میں بھی جانے میں. کیا مرحلے ہیں آگے؟ اتنا آسان نہیں ہے ابھی بھی سیمیز میں جانا, لیکن وہ جو اگر امکانات ہیں تو وہ کیا امکانات ہیں کہ اگر پاکستان کے ساتھ یہ ہو جائے, فلانی ٹیم کے ساتھ یہ ہو جائے تو ہم سیمی میں جا سکتے ہیں؟ دیکھیے, پہلے تو پوری پاکستان ٹیم کو مبارکباد. بڑی زبردست وکٹری ہے آج کی, ہسٹوریکل میں سمجھوں گا کہ یہ پورے اوورز بھی ہو جاتے تو پاکستان ٹیم نے 402 رن چیز کر لینے تھے. جس ٹائپ کی بیٹنگ فخر زمان نے کی ہے, انٹینٹ جو نظر آیا, جو آپ نے کہا نا یہ سرپرائز پیکج فخر کا ہی لگا ہے. فخر کا سرپرائز پیکج نہیں, وہ پچھلے 5-6 سال سے ہمیں ایسے بیٹنگ کر کے دکھاتا رہا, انٹینٹ کے ساتھ پوزیٹو بیٹنگ کرتا رہا, تو بڑے سے بڑا ٹوٹل بھی چیز کیا. واحد پلیئر ہے پاکستان کا جس نے 3 بار 190+ رنز کیے ہیں, 200 رنز کیے ہیں. تو وہ انٹینٹ پاکستان ٹیم اس ورلڈ کپ میں ارلی آن مس کر رہی تھی, کیونکہ بیڈ فارم میں تھا. بٹھانا بڑا ضروری تھا کہ شاید ہمارے دوسرا کوئی اوپنر سیٹل ہو جائے. عبداللہ شفیق سیٹل ہوا ہے, لیکن واپس لانے میں بہت لیٹ کر دیا. جیسے شاہد بھائی نے بتایا, ہمیں ساؤتھ افریقہ والا میچ نہیں, اس سے پہلے ہی لے کے آ جانا چاہیے تھا. 2 سے 3 میچ ایسے پلیئرز کو بٹھائیں تو اس کی فارم واپس آ جاتی ہے. لیکن خیر, اب کیا کہہ سکتے ہیں. صرف اب پاکستان کے لیے یہ ہے کہ اگلا میچ وہ جیتے, نیوزی لینڈ ٹیم ہارے, اس کے علاوہ کوئی چانس نہیں ہے. کیونکہ رن ریٹ بہت ہائی ہے نیوزی لینڈ کا, وہ 1 رن سے ہارے, پھر جا کے میرے خیال سے ہم لوگ جیتے تو چانس بنتا ہے. تو میرے خیال سے ایسا دکھ تو نہیں رہا, لیکن پاکستان ٹیم اپنی طرف سے کوشش اچھی کرے. جیسے آج کے میچ میں جیتے, ایک بڑا ٹوٹل بڑی ٹیم سے جیتے ہیں, انگلینڈ سے بھی جیتے, ایک کانفیڈنس گین کرے. جو ارلی آن ڈینٹ پڑا ہے نا, وہ تھوڑا کور کر سکے, وہ تھوڑا سا سنبھال سکے, نہیں تو بڑی مشکل ہو جائے گی پاکستان ٹیم کے لیے. آج کے میچ میں آپ دیکھ لیں کتنی خوشی آئی ہے اور کانفیڈنس ڈفرنٹ لگا, لیکن سٹل میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان ٹیم میں امپروومنٹ کے بہت چانسز ہیں. آپ صرف فخر کی وجہ سے آپ ایسی کرکٹ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیم میں. پہلے 6 میچز میں ایسی بیٹنگ نظر نہیں آ رہی تھی, یہ انٹینٹ کے ساتھ نہیں کھیلا جا رہا تھا
دلیری کے ساتھ کھیلا نہیں جا رہا تھا. صرف فخر کی وجہ سے آج تھوڑی بیٹنگ اچھی نظر آئی, بڑا ٹوٹل بھی چیز کیا, اور آپ دیکھیں 2 میچز میں 18 چھکے مار دیے ہیں, جو میرے خیال سے کم ہی کوئی پلیئر نے کسی نے مارے ہوں گے. تو یہی ایک فرق نظر آیا. فخر کے آنے کی وجہ سے اپروچ چینج ہوئی ہے. بیٹنگ میں بالنگ میں بہت ضرورت ہے ہمیں امپروومنٹ کی. پورے ورلڈ کپ میں ہماری جیسی بالنگ ہے, ہمیں ایسے رنز لیک کرنے نہیں چاہیے. ایکسپیرینس ہے, کوئی نئے بالرز تو ہے نہیں ہے, تو اس حساب سے بالنگ کرنی پڑے گی. اسپنرز ہمارے ردم میں نہیں ہے. آج میں سمجھ رہا ہوں 4 فاسٹ بالر کھلانا اچھا ڈیسیژن نہیں تھا. اسامہ کو کھلاتے اگر شاداب فٹ نہیں تھا, آپ نے ریپلیسمنٹ بھی نہیں لی ابرار کی, تو میرے خیال سے اسامہ کو کھلانا چاہیے تھا, شاید تھوڑے رنز کم ہوتے. اور کپتانی میں آج کچھ مختلف لگا آپ کو, کیونکہ کیپٹنسی کے کو لے کر بابر پہ بڑی تنقید کی جا رہی ہے. آج کپتانی میں آپ نے کوئی فرق دیکھا؟ دیکھیں میم, کپتانی میں ہم کیا فرق دیکھیں, کپتان کیا کر سکتا ہے. 400 رنز بولر اسکور لیگ کر رہے ہیں, روم دے رہے ہیں, وہاں پہ کپتان کو ہم بلیم نہیں دے سکتے. آپ کپتانی اس وقت آپ کہہ سکتے ہیں جب بالنگ اچھی ہو رہی ہو, فیلڈ پلیسنگ اچھی نہ ہو رہی ہو, آپ ڈرائیو بھی کھا رہے ہیں, کٹ شاٹ بھی کھا رہے ہیں, پل شاٹ بھی کھا رہے ہیں, لیگ پہ بھی باؤنڈریز جا رہی, تھرڈ مین بھی کسی ایک لائن پہ بالنگ نہیں کی, جس کی وجہ سے آپ کپتانی کو بلیم نہیں دے سکتے. میرے خیال سے پوری ٹیم کو, آپ بالرز کو زیادہ بلیم دے سکتے ہیں کہ انہوں نے فیلڈنگ کے مطابق بالنگ اس لائن پہ کی نہیں. جیسے آج وکٹ تھی, صرف وکٹ ٹو وکٹ بال کرتے کھینچا, وہاں پہ وہ کھیل جاتے تو آپ کریڈٹ دیتے. لیکن آپ نے خود موقع دیے ہیں بالرز نے, جو انہوں نے رنز کیے ہیں, لیکن اس میں کپتانی کو میں نہیں بلیم دے سکتا اس میچ میں, کیونکہ پہلے آپ کہہ سکتے ہیں امپروومنٹ کے چانسز ہیں. اس میچ میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ کپتانی کا کوئی ایسا رول نہیں ہے. کپتانی اس وقت اچھی ہوتی ہے جب آپ دیکھ رہے ہو آؤٹ کر رہے ہو, بالر لائنوں لینتھ پہ بالنگ کر رہے ہو, سلپ میں جا رہی ہو. ایسی چیز کچھ ہوئی نہیں ہے, کیونکہ آف لائن اور ویورڈ بالنگ نظر آئی ہے. ٹھیک ہے شاہد صاحب, یہ کیا خالی پاکستانی بولرز نے آج اسٹرگل کیا یا نیوزی لینڈ کو بھی تقریباً ٹھیک ٹھاک پھینٹی پڑی ہے؟ تو آپ کے نزدیک کیا آج یہ پاکستانی بلے باز بہت ہی اچھا کھیلے ہیں, پچ ایسی تھی یا ان کے بولرز برے تھے؟ کیونکہ ہمارے بولرز نے تو خیر ماشاءاللہ بڑے بالٹی بھر بھر کے رنز دیے ہیں, لیکن آپ اس کی ذرا اسیسمنٹ دیجیے آج جو ہوا ہے. نہیں, یہ وینیو مشہور ہے, رنز یہاں پہ زیادہ بنتے ہیں, باؤنڈری تھوڑی چھوٹی ہے, پچ ہمیشہ رنز کو فیور کرتی ہے, اور یہاں کی ٹیم رائل چیلنجرز بنگلور بڑے رنز بناتی ہے. دوسری ٹیمیں بھی جب IPL آ کے کھیلتی ہیں تو بڑے رنز بنتے ہیں اس گراؤنڈ پر. ہم نے دیکھا آسٹریلیا نے بھی ہمارے خلاف 367 رنز بنائے تھے اس گراؤنڈ پر, اور ہم وہ میچ ہارے تھے. آج کچھ بالرز کے لیے مطلب اچھی نہیں تھی یہ پچ, اور آپ دیکھیں اگر آپ ہائنڈ سائڈ میں دیکھیں تو پاکستان کا فیصلہ درست ثابت ہوا ایک طرح سے کہ اسپنر کو نہ کھلانے کا. نیوزی لینڈ کے تینوں اسپنر نے اسٹرگل کیا, 5 اوور میں 35 رنز دیے. سینٹنر نے جو 14 وکٹوں کے ساتھ ورلڈ کپ میں بڑی اچھی بالنگ کر رہے تھے, 4 اوور میں 44 رنز دیے. عشق سعودی نے جو غالباً آج پہلا میچ کھیل رہے تھے, 5 اوور میں کوئی 42 رنز گلین فلپس نے دیے. تینوں نے ملا کر 100 سے زیادہ رنز دیے اور ایک بھی وکٹ نہیں ملی. تو ان ہائنڈ سائڈ لگ رہا ہے کہ پاکستان نے درست فیصلہ کیا تھا, اس لیے کہ بہت سے لوگ کہہ رہے تھے کہ اسپنر کی بال گرپ نہیں ہو رہی تھی یہاں پہ. صحیح. یہ جو میں نے بھی اسکور بورڈ پڑھا دوبارہ, آپ تو جانتے ہیں مجھ سے بہتر, نیوزی لینڈ اور پاکستان سیمی فائنل میں, کیا پاکستان ٹیم شوڈ اپ ٹو لٹل ٹو لیٹ والی سچویشن ہے؟ ٹو لٹل ٹو لیٹ ہے ماریا, لیکن پاکستان کی ٹیم اسی طرح کرتی ہے. اگر آپ کو پچھلے سال کا T20 ورلڈ کپ یاد ہو, ہم صبح پہنچے تھے تو نیوزی لینڈ, ہالینڈ اور ساؤتھ افریقہ کا میچ تھا. ہالینڈ نے ساؤتھ افریقہ کو اپسیٹ کیا اور ہم سیمی فائنل میں پہنچ گئے, پھر فائنل میں پہنچ گئے. اب میرے حساب سے تو پرموٹیشن صرف سمپل یہ ہے, میں نیٹ رن ریٹ اور ان سارے چکروں میں نہیں پڑتا. میرے حساب سے پاکستان انگلینڈ کو ہرائے, کسی بھی مارجن سے ہرائے, 10 پوائنٹ پہ جائے, اور نیوزی لینڈ سری لنکا سے یا تو ہارے, یا نیوزی لینڈ اور سری لنکا کا اسی گراؤنڈ پر میچ ہے 9 تاریخ کو, قدرت مہربان ہو اور پورا میچ بارش کی نظر ہو جائے. اچھا, قدرت کے نظام کے اوپر آپ کریں گے. تو کامران ابھی بتائیے یہاں سے وے فارورڈ کیا ہے, آگے پاکستان کے جو میچز ہیں اس میں کیا اسٹریٹجی ہونی چاہیے, ٹیک اوے کیا ہے آج کے ابھی تک ٹورنامنٹ کے اندر جو آپ نے کھیلا ہے جیسا اس سے؟ دیکھیں سمپل ہے, پاکستان بس رن ریٹ پہ نہ جائے, جیتے اور نیوزی لینڈ ہارے یا واش آؤٹ ہو جائے, بارش کی نظر ہو جائے. دیکھیں آج کی جو بالنگ ہے نیوزی لینڈ کو جو مار پڑی ہے, ان کے پاس آپشن نہیں تھے. ان کا جو قائد جیمیسن آیا وہ لمبی فلائٹ لے کے آیا, جیٹ لیگ ہے, وہ کھلا نہیں سکتے تھے. جو ان کے بالرز ہیں وہ انفٹ تھے, اس لیے وہ اسپنرز کے ساتھ زیادہ گئے ہیں. یہاں پہ 3 فاسٹ بالرز ہوتے یا 4 فاسٹ بالر جیسے ان کے ہوتے ہیں فرگوسن اور جیمی نیشم, تو شاید پھر ہمیں اور زیادہ محنت کرنی پڑ جاتی. ہمیں موقع ملا چھوٹی گراؤنڈ پہ جس کی وجہ سے رنز ہوئے ہیں, ان کو رنز ہوئے ہیں جو
रेगुलर स्पिनर है ग्रैंड फिलिप्स, जिसको सोडी को पहला मैच खिलाया, हमेशा पाकिस्तान ने सोडी को ऐसे ही फेंटा दिया 4 ओवरों में जैसे 44 रन हुए हैं। सेंथनर इनका मेन बॉलर है, लेकिन सपोर्ट दूसरे एंड पे मिले तो ऑटोमेटिकली स्पिनर एक जरा हावी हो जाता है। तो ये एक चीज नजर आई है उनकी बॉलिंग में। इंजरीज के बहुत ज्यादा इश्यूज थे जिसकी वजह से प्रॉब्लम हुई, लेकिन मेरा मानना ये अभी भी मैं कि ये इतना स्कोर पाकिस्तान टीम ने 350 भी किया होता ना तो न्यूजीलैंड अंडर प्रेशर थी, क्योंकि वो मैच चेस करते हुए हारते हुए आ रहे थे, तो शायद वो उनके लिए ज्यादा मुश्किल होती। तो अब जीत गए हैं तो हम कहेंगे कि फैसला बड़ा अच्छा है। आप क्रिकेटिंग सेंस से आप देखा जाए जो पास के मैचेस है, अगली टीम की वीकनेस देखें, कैसे वो मैच हारते हुए आ रहे हैं, तो आप उस हिसाब से डिसीजन लेते हैं। यही न्यूजीलैंड ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ किया कि वो पहली बारी में अच्छा खेल रहे हैं, उनको बारी दे दी या खुद 160 पे आउट हो गए। वही न्यूजीलैंड पहले बैटिंग कर रही होती तो इस वक्त न्यूजीलैंड टॉप 4 में होती। आप शायद भाई इस पे मेरे ख्याल से एग्री करते या नहीं करते, ये शायद भाई वहां पे है, देखे हुए उन्होंने मैचेस साउथ अफ्रीका कितने स्ट्रगल करती हुई चेज करते हुए पहली बारी में कितना अच्छा खेल रही होती है। तो इस वक्त मेरे ख्याल से पाकिस्तान ऐसे करता है तो शायद और अच्छी बॉलिंग होती और न्यूजीलैंड टीम पे प्रेशर होता। ये तो फखर जमान की बैटिंग है जो हम लोगों को मैच जितवा दी है, बाबर की पार्टनरशिप है साथ, तो बिल्कुल ठीक बात फखर ना होता तो आपके सामने कितनी प्रॉब्लम होनी थी हमारी टीम। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ शाहिद हाशमी साहब मौजूद थे, नकमल साहब मौजूद थे। पाकिस्तान टीम की आज की जीत मुबारक हो। सेमीफाइनल में जाना अगर मगर कोई का जो फॉर्मूला है ये जारी रहेगा। पाकिस्तान अनप्रेडिक्टेबल है और वो किस दिन किस मूड में मैदान में उतरे ये कोई भी इसका गेस नहीं कर सकता। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे गजा का ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस बहुत ज्यादा बढ़ता चला जा रहा है, पूरी दुनिया इस जंग को रोकने में अभी तक नाकाम है, इसका जो सफारती एस्पेक्ट है उस हवाले से बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। गजा शहर में जो इसराइली फोर्सेज हैं उनकी बमबारी को 29 डेज हो गए हैं, 29 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। इस दौरान हमने अभी तक देखा है जो हमारे पास ह्यूमन डेथ काउंट है वो 9,227 अफराद फलस्तीन में शहीद कर दिए गए हैं गुज़िश्ता 29 दिन के अंदर। इसराइली फौज के तर्जुमान के मुताबिक वो खुद क्लेम करते हैं कि गजा में 12,000 फिजाई हमले उन्होंने किए हैं। इसराइली फौज गजा में पनाह गुज़ीन कैंपों, अस्पतालों और स्कूलों को निशाना बना रही है। गुज़श्ता रोज इसराइली फिजाइया ने गजा में एम्बुलेंस कॉन्वॉय पर भी हमला कर दिया जिसके नतीजे में 15 अफराद शहीद हो गए थे। इसराइली फौज बच्चों के अस्पतालों और अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेरे निगरानी चलने वाले स्कूलों को भी निशाना बना रही है। इसराइली बमबारी में वाटर सप्लाई लाइन्स, वाटर टैंक्स, सोलर सिस्टम और पावर जनरेटर्स को भी तबाह किया जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की एजेंसी बराए फ़लस्तीनी मुहाजिरीन के मुताबिक गजा में हर फ़लस्तीनी को रोटी के 2 टुकड़ों पर गुजारा करना पड़ रहा है जबकि पानी खत्म हो रहा है। फ़लस्तीनी वज़ारत ख़ारजा का अपना ट्वीट है जिसमें वो ऑफिशियली ये बात कर रहे हैं कि उनका पावर सिस्टम तबाह हो चुका है और डॉक्टर्स को अब मोबाइल लाइट में मरीजों का इलाज करना पड़ रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा जो बैठकर खामोश तमाशाई सिर्फ मिन्नतें कर रही है, सिर्फ प्लीड कर सकती है, सिर्फ गुजारिशें कर सकती है, वो खुद क्या कह रही है, उनकी जो ट्विटर हैंडल से क्या इन्फॉर्मेशन वो पास ऑन करते हैं। वो कहते हैं जी कि कोई पानी नहीं है, ना कोई खाना है, देयर इज नो लाइफ, दीज आर चिल्ड्रन, शेम ऑन यू, व्हाट डिड वी डू रॉन्ग। तो वो सिर्फ अपनी सोशल मीडिया पे या बयानात के हद तक तो सिर्फ शर्म दिला सकते हैं लेकिन कुछ कर नहीं सकते हैं। हेयर देयर वॉइसेस है, ये है वो जी हैशटैग जो यूनाइटेड नेशन की जो फलस्तीनी मुहाजिरीन की और जो ब्रांच है उधर उनके ट्विटर अकाउंट से किया जा रहा है। जो अक़वाम मुत्तहिदा एजेंसी बराए फ़लस्तीनी मुहाजिरीन खुद क्या कह रहा है, अगर हम कोई बात देखें जो मुख्तलिफ है पिछली जो इसराइली फौज की बमबारियों और उनकी एग्रेशन के हवाले से, तो वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल है। सोशल मीडिया को इस्तेमाल करते हुए ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट ने जिस तरह से जनरली पूरा परसेप्शन पलटा है, क्योंकि मगरबी मीडिया के ऊपर तो तसल्लुत है, वहां पर जो हुकूमतें हैं वो एक तरफ, उनके अवाम दूसरी तरफ है, लेकिन जो सोशल मीडिया का किरदार है यहाँ पे वो बहुत काबिल सताइश है कि किस तरीके से जो ग्राउंड रिपोर्टिंग की गई और जो असल विजुअल्स हैं गजा से वो पहुंचाए गए जिसको कोई मेन स्ट्रीम मीडिया दिखा नहीं रहा। तो सोशल मीडिया को काबू कैद करने की बजाय इसको अगर मौसर हथियार की तरह इस्तेमाल करना है तो वो आप गजा में फलस्तीनियों से और उनके जितने भी गमख्वार हैं उनसे सीख सकते हैं। प्रोग्राम के हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मलिया साहिबा। गजा के अंदर जो उस वक्त सूरत हाल है, जो फेलियर है पूरी ह्यूमैनिटी का, पूरी मुहज़्ज़ब दुनिया का और पूरी मुस्लिम दुनिया का भी कि 29 दिन हो गए ये बमबारी नहीं रुकवाई जा सकी
اور جینوسائیڈ تو خیر اب اس کو آفیشلی سمجھا بھی جا رہا ہے، چاہے اس کو کوئی مانے نہ مانے. تو ڈاکٹر صاحبہ یہ 2023 ہے، ہم نے کتابوں میں پڑھا، ہم نے ہسٹری میں پڑھا کہ اس طرح سے جب مارا جاتا تھا بے گناہوں کو تو ہم ونڈر کرتے تھے کیسے ہوتا ہے، کیا ارد گرد کی جو دنیا ہے ان کی آنکھیں بند تھیں، کیا وہ اندھے تھے، گونگے تھے، بہرے تھے، یہ کیسے ہوا اس سے پہلے انسانوں کی اتنی بڑی تعداد کے اندر جو ان کی ہلاکتوں کا وہ شکار ہوئے. اس مرتبہ ہم یہ دیکھ بھی رہے ہیں. the world has failed غزنز. پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ جو صورتحال ہے گراؤنڈ پہ غزہ میں وہ واقعی بہت شرمناک ہے پوری دنیا کے لیے، اور خاص طور پہ ان ممالک کے لیے جن کے اختیار میں کچھ ہے کہ وہ جنگ کو بند کروا سکے. اور اس حوالے سے میں یہ بھی کہوں گی کہ سفارتی کوششیں جو پچھلے چند ہفتوں میں ہم نے دیکھی ہیں اب تک تو وہ ناکام رہی ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سفارتی کوششیں ختم ہو چکی ہیں. لیکن مسئلہ صرف یہ آ رہا ہے، سب سے بڑا مسئلہ میں کہوں گی، مسئلے تو بہت ہیں، سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ ابھی تک سیز فائر جنگ بندی کے خلاف ہے. حالانکہ ان کا جو وزیر خارجہ ہے اینٹنی بلنکن وہ اس وقت خطے میں ہے، اور رپورٹس یہی کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے کوشش کی ہے کہ اسرائیل کے وزیر اعظم کو آمادہ کریں ایک پاز ان فائٹنگ، یعنی کہ ایک ہیومینیٹیرین پاز. وہ جنگ بندی نہیں ہے، وہ صرف یہ ہے کہ کچھ عرصے کے لیے فائرنگ وغیرہ ختم ہو تاکہ ہیومینیٹیرین امداد جو ہے وہ جا سکے غزہ میں. تو ابھی تک امریکہ کی پوزیشن تو اسی طرح ہی ہے، اس میں کوئی میجر شفٹ نہیں آئی، اور جب تک کوئی میجر چینج نہیں آئے گا امریکہ کی پوزیشن میں اور ان پہ اتنا دباؤ نہیں پڑے گا جس سے کہ وہ اپنی موقف کو تبدیل کر سکیں، تو یہ جنگ جاری رہے گی. اور افسوس کی بات ہے کہ اس وقت اسرائیل اور امریکہ ایک طرف ہے اور ساری دنیا دوسری طرف کھڑی ہے، آلموسٹ ساری دنیا، سوائے میرا خیال ہے 1-2 ممالک یو کے اور 1-2 یورپین ممالک. باقی آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا بھر میں ڈیمونسٹریشنز ہو رہی ہیں، پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، امریکہ کے اندر بھی ہو رہے ہیں، اور مختلف حکومتیں جو ہیں پوری دنیا کی، میں تو یہی کہوں گی، انہوں نے جنرل اسمبلی کی جو ریزولوشن تھی اس میں تو کہہ دیا انہوں نے کہ جی جنگ بندی ہونی چاہیے. 121 ممالک نے 193 میں سے یہی کہا ہے کہ ہمیں سیز فائر چاہیے اور فوری طور پہ چاہیے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ سفارتی کوششوں کی کامیابی اسی پہ ڈپینڈ کرتی ہے کہ آیا ورلڈ اوپینین سے اتنا دباؤ پڑتا ہے امریکہ پہ، اور پھر امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کو کس طرح سے آمادہ کرتا ہے، پریشر ڈالتا ہے. دیکھیں ایک طرف سے تو امریکہ یہ کہہ رہا ہے، ان کے جو آفیشلز ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ سویلین جو جانیں جا رہی ہیں وہ نہ ہو، اس طرح کی صورتحال نہ ہو اور نہ بگڑے. دوسری طرف وہ اسلحہ بھیج رہے ہیں، بلکہ اب انہوں نے بہت ہی بڑا ایڈ پیکج بھی اناؤنس کیا ہے اسرائیل کے لیے. تو یہ تو بالکل ہی اس کو تو، لیکن ڈاکٹر صاحب یہ تو امریکہ کے کردار کے حوالے سے آپ نے بات کر لی، ایک مسلمان ممالک کی بھی تگڑی پریزنس ہے، ان کی اکنامک اگر کانٹیکسٹ میں دیکھیں تو ان کی بھی بڑی ایک مضبوط لیوریج ہے. مسلم دنیا نے جو مؤثر کردار ادا کرنا چاہیے تھا، از اٹ میئرنگ اپ ٹو دا ایکسپیکٹیشنز، یا کہیں نہ کہیں اس میں کوئی کمزوری؟ میرا خیال ہے ہمیں حقیقت پہ جانا چاہیے. ویسے تو ہم ساری دنیا کو بلیم کر سکتے ہیں، لیکن اسرائیل صرف ایک ملک کی بات سنتا ہے، وہ عرب ملکوں کی بات نہیں سنتا، وہ صرف امریکہ کی بات سنتا ہے. اور میں سمجھتی ہوں اسی لیے فوکس یہی ہونا چاہیے کہ کتنا دباؤ ڈالا جا سکتا ہے امریکہ پہ، اور وہ بھی ورلڈ اوپینین کے تحت اور باقی جو ممالک ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت یہ ڈپلومیٹک ایکٹیویٹیز جاری ہیں، کوششیں ہو رہی ہیں اس وقت کہ کسی طرح سے امریکہ کو اس پوزیشن سے ہٹایا جائے جس پوزیشن پہ وہ ابھی بھی وہیں ہے، اور وہ ہے کہ جی بلائنڈ سپورٹ، بلائنڈ حمایت فار اسرائیل. جہاں تک عرب ممالک کا تعلق ہے انہی کی وجہ سے ہی تو ریزولوشن پاس ہوئی تھی یونائٹڈ نیشنز میں. دوسرا یہ کہ دیکھیں ہمیں حقیقت پہ جانا چاہیے، تو جس حد تک میں سمجھتی ہوں کہ وہ کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں. لیکن دیکھنا اب آگے ہم نے یہ ہے کہ آیا یہ جو لڑائی ہو رہی ہے کہیں یہ ریجنل کانفلکٹ میں نہ تبدیل ہو جائے، یعنی کہ یہ پھیل نہ جائے خطے میں. اگلا سوال میرا یہی تھا آپ سے کہ کیا یہ یہیں تک اسی خطے کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ محدود رہے گی، یا یہ کہیں پھیلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے آپ کو؟
دیکھیں جو کل حزب اللہ کے لیڈر نے اسپیچ دی اس میں کافی لوگوں کا خیال تھا کہ وہ کسی قسم کی ڈکلیریشن کریں گے کہ وہ جنگ میں شامل ہو رہے ہیں، تو ایسا تو نہیں ہوا. تو لگتا یہی ہے کہ کوئی نہیں چاہتا کہ یہ جنگ اور پھیلے، لیکن اس کا خطرہ ابھی بھی ہے، نہ جانتے ہوئے یا ناٹ وانٹنگ ٹو ڈو اٹ. یہ ہو بھی سکتا ہے بیکاز ایسکلیشن جب ہوتی ہے تو وہ کسی کے کنٹرول میں بھی نہیں رہتی، انکنٹرول ایسکلیشن بھی ہوتی ہے. سو کنٹریز مے ناٹ وانٹ اٹ، لیکن ابھی بھی یہ فیئر، ڈینجر اور رسک ہے کہ جتنی طویل یہ اسرائیل کی جنگ غازہ پہ جاری رہتی ہے اتنا ہی خطرہ بڑھتا جائے گا کہ یہ خطے میں پھیل جائے گی، اور پھر آپ کو پتہ ہے اس کے بہت دور دراز اثرات ہوں گے، نہ صرف خطے پہ بلکہ پوری دنیا پہ. اور بہت سارے ممالک کے انٹرنل الیکشنز کے اوپر بھی، امریکہ کے اندر آپ دیکھیں یا ان ممالک کے اندر، یہ اس کو افیکٹ کرے گا. اقوام متحدہ ان کے جو سربراہ ہیں وہ بھی اب آلموسٹ جسے کہتے ہیں منتیں کر رہے ہیں، ریکویسٹ کر رہے ہیں. جو مختلف ان کی ایجنسیز ہیں جو ان پورے خطے کے اندر ہیومینیٹیرین ڈیزاسٹر کو دیکھ رہی ہیں، ان کی بھی بڑی التجائیانہ زبان ہے. سو کیا اس کانفلکٹ کے بعد، اس معاملے کے بعد ہم سمجھے کہ یونائٹڈ نیشنز کا اب وہ ایک رسمی سا بھی کردار جو ہے وہ کہیں ہے یا نہیں ہے؟ ہاؤ ول یو ڈیفائن یونائٹڈ نیشن آفٹر دس؟ دیکھیں یونائٹڈ نیشن کا جو اپنا جو کردار ہوتا ہے، اس کی جو ابیلٹی ٹو ڈو اینی تھنگ، وہ ڈپینڈ کرتی ہے ان ممالک پہ جو کہ سیکورٹی کاؤنسل کے ممبرز ہیں. الگ سے یونائٹڈ نیشنز کچھ نہیں کر سکتی سوائے جو کہ آپ نے ابھی جس کا ذکر کیا کہ ڈکلیریشنز، اپیلز، اور دوسرا یہ کہ یہ مت بھولیں کہ گراؤنڈ پہ ہیں وہ اس وقت غازہ میں. جو یونائٹڈ نیشنز کی ویلفیئر ایجنسی ہے فلسطینی ریفیوجیز کے لیے، وہ گراؤنڈ پہ ہیں، بلکہ ان کے بہت سے اپنے جو اسٹاف کے لوگ ہیں وہ شہید بھی ہوئے ہیں. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کا کوئی رول ہے ہی نہیں. لیکن جس رول کی ضرورت ہے وہ ہے رول جنگ بندی کا. وہ سیکرٹری جنرل کے ہاتھ میں نہیں ہے، وہ سیکورٹی کاؤنسل کے ممبرز کے ہاتھ میں ہے. تو جب ہم کہتے ہیں نا کہ جی یو این فیل ہو گئی، تو یہ غلط ہے، درست نہیں ہے. ہمیں کہنا چاہیے کہ سیکورٹی کاؤنسل کے ممبرز جو ہیں وہ انہوں نے نہیں کچھ ہونے دیا، یا وہ آبسٹیکلز رہے کہ کوئی ریزولوشن آیا یا کوئی جنگ بندی کا کسی قسم کا سلسلہ شروع ہو. تو میرا خیال ہے اس میں ہمیں کلیئر ہونا چاہیے، بیکاز یہاں پر سب کی یہی ہوتی ہے ہمیشہ نیریٹو ہمارے ہاں یہی ہوتا ہے کہ جی یو این جو ہے، یو این اتنا ہی اسٹرانگ اور کمزور ہوتا ہے جتنا کہ اس کے جو ممبران ہیں وہ چاہیں. اور ان ممبران میں ظاہر ہے جو زیادہ پاورفل ہیں وہ وہی ہیں جو کہ سیکورٹی کاؤنسل کے 5 پرماننٹ ممبرز ہیں. اگر ان میں کوئی اگریمنٹ نہیں ہوتی کسی قسم کی جنگ بندی پہ، تو پھر ظاہر ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پیرالسس ہو جاتا ہے، یعنی کہ وہ ڈیڈ لاک میں چلا جاتا ہے سیکورٹی کاؤنسل، اور وہی ہوا. اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلے چند دنوں میں آیا کوئی اور قرارداد آئے گی یا کوئی میجر پش آئے گی، اس لیے کہ اس مہینے چائنا ہے سیکورٹی کاؤنسل کا کنٹرول، وہ پریزیڈنٹ ہے سیکورٹی کاؤنسل کا فار دس منتھ، فار نومبر. تو وی ہیو ٹو سی کہ کیا سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے. لیکن اب تک جو کچھ ہوا ہے میں سمجھتی ہوں اس کا ذمہ دار امریکہ ہے. بہت شکریہ. ڈاکٹر ملیحہ لودھی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں. جو خطے کے اندر اس وقت جو کرائسس ہے اس کو سالو کرنے کی کنجی اگر کسی ایک ملک کے پاس ہے تو ڈاکٹر صاحبہ کے مطابق وہ امریکہ ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.